ہندوستان کے جس مشہور معروف شاعر کو زحمت سخن دینا چاہتا ہوں، اس کا ان چند اشعار سے استقبال کر رہا ہوں کہ جس نے بھی بنت پیغمبر سے ہے غداری کی، جس نے بھی بنت پیغمبر سے ہے غداری کی، جان لو اس نے جہنم کی ہے تیاری کی۔ جس نے بھی بنت پیغمبر سے ہے غداری کی، جان لو اس نے جہنم کی ہے تیاری کی، اور رشتہ مقتول سے قاتل سے بھی ہے یاری کی، رشتہ مقتول سے قاتل سے بھی ہے یاری کی۔ ارے داد دیتا تمہیں ابلیس ہے مکاری کی، داد دیتا تمہیں ابلیس ہے، داد دیتا تمہیں ابلیس ہے مکاری کی، داد دیتا تمہیں ابلیس ہے مکاری کی۔ اور بغض حیدر لیے کرتے ہو طواف کعبہ، بغض حیدر لیے، بغض حیدر لیے کرتے ہو طواف کعبہ، رب بھی کہتا ہے بڑی اچھی اداکاری کی۔ بغض حیدر لیے کرتے ہو طواف کعبہ، بغض حیدر لیے کرتے ہو طواف کعبہ، رب بھی کہتا ہے بڑی اچھی اداکاری کی۔ اور ظلم کو ظلم کی اوقات بتانے کے لیے، ظلم کو ظلم کی اوقات بتانے کے لیے گھر میں ظالم گئی زینب نے عزاداری کی، ظلم کو ظلم کی اوقات بتانے کے لیے، ظلم کو ظلم کی اوقات بتانے کے لیے گھر میں ظالم گئی زینب نے عزاداری کی۔ ان اشعار کے سائے میں میں آواز دے رہا ہوں جناب روشن بنارسی کو، تشریف لائیں آپ حضرات، نعرہ سلوات سن کا استقبال۔ سجدے پر زندے زہرا کا اجالا چاہیے، سجدے زندے زہرا کا اجالا چاہیے، اپنی منزل پر پہنچنا کو آنا چاہیے، ناز تک موسیٰ کو آنا چاہیے۔ اب اس دونوں مطلب اور شعر کا یہ نچوڑ جواب سنیے، جلوہ گاہ ناز تک موسیٰ کو آنا چاہیے، او کوہ باطل کو جلا کر راکھ کرنے کوہِ باطل کو جلا کر راکھ کرنے کے لیے، تور کی بجلی نہیں زینب کا خطبہ چاہیے۔
زینب کا خطبہ چاہیے تور کی. اب سنیے بہت نازک سے استاد. ہم ہیں تیرے چاہنے والے حسین ابن علی. دیکھیے اس میں ملاحظہ, ہم ہیں تیرے چاہنے والے حسین ابن علی. ارے ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا. پریشان کیے ہوئے ہیں, چلیے ایک بابا سے بھلا نعرے سلاد پڑ گیا. ملاحظہ کریں, کرم
بس اگر کرم ہو ان کا تو قسمت میری بدل جائے ارے غریب خانے میں گھی کا چراغ جل سنبھال کے رکھے کسے نکل جائے علی کی
چکیل میں آباس یوں ہوئے روشن. ارے کسی چراغ سے جیسے چراغ جل جائے. کسی اور نبی سے اپنے بغاوت نہیں تو کیا ہے جناب. ارے محاذ جنگ پہ نیت اگر بدل جائے